बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एनालिसिस की नई एपिसोड के साथ मैं हूं सैयद आरिफ बहार। नाज़रीन, भारत की मारूफ मुसन्निफ़ा और दानिश्वर अरुंधति राय का एक अहम इंटरव्यू सामने आया है। ये इंटरव्यू उन्होंने भारत के मारूफ मीडिया हाउस दी वायर के मारूफ एंकर करण थारपर को दिया है। और इस इंटरव्यू में उन्होंने पूरी तरह भारत के जो एक नया उभरता हुआ भारत का एक इमेज है और भारत की जो सियासत है, भारत की सोसाइटी जो एक बिल्कुल नए अंदाज से इमर्ज कर रही है, उसका बहुत तफसील के साथ जायज़ा लिया है। वहीं इसके साथ साथ भारत की दाखिली सियासत और हिंदूत्व माइंडसेट और भारत को एक हिंदू राष्ट्रीय बनाने की जो एक सोच है, जहां अरुंधति राय ने इस सोच का पोस्टमार्टम किया है, वहीं आने वाले दिनों की एक धुंधली सी तस्वीर भी दिखाने की कोशिश की गई है। वो तारीख़ की एक तालिब इल्म है और तारीख़ का जो तालिब इल्म होता है वो अपना शऊर और अपनी राय जो है वो तारीख़ के आईने में तय करता है, तारीख़ के तनाज़ुर से लेता है, तारीख़ के खाम माल से वो अपनी राय तैयार करता है। बिल्कुल तारीख़ का जायज़ा लेते हुए उन्होंने भारत में उभरने वाली नई जहनीत और जो भारत की रियासत पर अब छा रही है और फ़ैसला साजी की सलाहियत और क़ुव्वत हासिल कर चुकी है और फ़ैसला साजी के मराकज़ पर हावी हो चुकी है, उस सारी सूरत हाल का उन्होंने बहुत अपने रिवायती अंदाज से, धीमे अंदाज से, मुतवाज़न अंदाज से तजिया किया है। उनका एक कश्मीर के हवाले से भी एक सवाल उनसे करण थारपर ने पूछा और जिस पे फिर अरुंधति राय ने बड़ी तफसील के साथ कश्मीर की सूरत हाल का जायज़ा पेश किया। वो जो वहाँ जबर की सी एक कैफियत है उसका जायज़ा लिया और फिर तारीख़ की एक तालिब इल्म के तौर पे उन्होंने अपनी राय दी कि भारत कश्मीर की आवाज़ को दबाकर किन मुश्किलात को जन्म दे रहा है। एक तो वो मुश्किलात हैं जो कश्मीर के लोग सह रहे हैं, बर्दाश्त कर रहे हैं, कश्मीर का समाज बर्दाश्त कर रहा है, वहाँ की सोसाइटी जिसे उन्होंने इस वक्त कब्रिस्तान से तशबीह दी वो बर्दाश्त कर रही है। फिर उन्होंने सहाफ़त की हालत ज़ार का जिक्र किया, फिर उन्होंने इंसानी हकूक़ के हवाले से नाम लिए बग़ैर काम करने वाले असीर रहनुमा खुर्रम परवेज़ की बात की। तो इसके साथ साथ उनका एक जुमला बड़ी अहमियत का हामिल था और जो बिल्कुल तारीख़ के एक तालिब इल्म की उस अपने फ़हम और अपने मुताले और मुशाहिदे का एक निचोड़ ही उसको कहा जा सकता है। अरुंधति राय का एक जुमला था जो पहले भी किसी के नाम से मंसूब था, जिसमें कहा गया था कि कश्मीरी भारत को हरा नहीं सकते लेकिन वो भारत को खा सकते हैं। तो ये बड़ी गहरी बात थी, बड़ी ज़ुमानी बात थी। अगर इसका जायज़ा लिया जाए, ख़ुद उन्होंने थोड़ी सी इसकी तशरीह की, लेकिन इस तारीख़ के एक तालिब इल्म की, एक दानिश्वर की, एक साहिब नज़र की, पर्दे के पीछे देखने वाले एक शख्स की का ये जुमला बहुत मानी खेज़ और अपने अंदर एक गहराई रखे हुए, अगर इसका तज्ज़िया किया जाए तो तस्वीर कुछ यूँ बनती है कि भारत और कश्मीर के दरमियान कोई अददी क़ुव्वत का कोई मुकाबला, कोई तनासुब नहीं है। भारत एक बहुत बड़ा मुल्क है, एक बड़ी ताकत बनने जा रहा है, एक बड़ी ताकत है, फ़ौजी ताकत है, सियासी ताकत है, मुआशी ताकत है और पूरी दुनिया में अपना एक सिक्का जमा चुका है मग़रिब में अपनी अदाओं के ज़रिए और अपनी नज़रियाती और ज़हनी उस उपज के ज़रिए वो एक अपनी जगह और अपना मकाम बना चुका है, ख़ुद को एक ज़रूरत बना चुका है मग़रिब की। तो उसके पास दुनिया भर का जदीद असलहा है, उसकी बहुत भारी भरकम फ़ौज है और जो उसके मुकाबल कश्मीर के लोग हैं, एक मामूली सी आबादी है, 80 लाख से 1 करोड़ तक की आबादी है, एक महदूद पट्टी में महसूर हैं वो लोग और कुछ तो फिर बाड़ लगाकर उन्हें मज़ीद महसूर कर दिया गया। उनकी आवाज़ दुनिया में कहीं नहीं सुनी जा रही, उनके वकील ख़ासे कमज़ोर और थके हुए हैं और ख़ुद उनकी आवाज़ चूँकि बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं और अगर वो बाहर जाती भी है तो बाहर की दुनिया को उनकी आवाज़ सुनने से ज़्यादा भारत के
ساز سننے میں زیادہ دلچسپی ہے کہ بھارت ایک طاقت ہے، اس کے پاس منڈی ہے، اس کے پاس وسائل ہیں، وہ اکاموڈیٹ کر سکتا ہے ملکوں کو، تہذیبوں کو. تو اس لیے کوئی تناسب بنتا نظر نہیں آتا. اور یہ 90 کی دہائی میں جب یہ ملیٹنسی شروع ہوئی کشمیر کی، تو پاکستان کے ایک صاحب نظر سیاستدان کا یہ جملہ بڑا معنی خیز تھا اور مشہور تھا، اور وہ مسلسل یہ دہراتے چلے آتے تھے کہ ایک فوج ہی فوج کو کشمیر سے نکال سکتی ہے، اور کشمیر کی عام آبادی فوج کو وہاں سے نہیں نکال سکتی. اور یہ کہہ کر وہ پاکستان اور دوسرے ملکوں اور دوست ملکوں کو یہ باور کرا رہے تھے کہ انہیں بہرحال وہاں کوئی کارروائی کرنا پڑے گی. تو یہ ایک حقیقت ہے کہ کشمیر کے لوگ جو اس وقت آزادی مانگ رہے ہیں، حق خود ارادیت مانگ رہے ہیں، حالات سے لڑ رہے ہیں، ان کا اور بھارت کی ریاست کا کوئی تناسب نہیں ہے. اور ظاہر ہے کہ جب یہ تناسب نہیں ہے تو اس بات کا بھی امکان کم ہی ہے کہ کشمیر کوئی فوجی انداز سے شکست دے گا. 80 لاکھ کی آبادی یا 1 کروڑ کی آبادی ایک لاکھوں کی فوج کو شکست دے گی، تو ایسا نظر نہیں آتا. لیکن وہ اس کو کھا سکتے ہیں سے کیا مراد ہے اروندھتی رائے کی؟ شاید وہ اسباب ہیں، وہ عوامل ہیں کہ جو کشمیر کو دبانے میں، کشمیر کی پاپولر موومنٹ کو، کشمیر کی پاپولر سینٹیمنٹ کو دبانے میں جو اسلوب اختیار کیا گیا، جو طریقہ کار اختیار کیا گیا، اور آج سے نہیں، کم از کم 40 سال سے، 35-40 سال سے تو ایک مسلسل ہی ایک دلدل میں بھارت کا پاؤں آ گیا ہے کشمیر میں، اور وہ اس سے سنبھل رہا ہے، وہ اس سے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے. وہ وہاں طاقت کے ذریعے اور ہر قسم کے حربوں کے ذریعے وہ اس تحریک سے دامن چھڑا رہا ہے، اس کو ختم کرنا چاہتا ہے، لوگوں کے جذبات کو، ان کے فکر کو، ان کی سوچوں کے دھاروں کو بدلنا چاہتا ہے ہر طریقے سے. لیکن حالات سنبھل نہیں رہے اور وہ دلدل بھارت کو اپنا پاؤں وہاں سے باہر نہیں نکالنے دے رہی. تو اس صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے آج کے 40 سال کے بھارت کو اگر آپ دیکھیں تو بالکل ایک خاصا اوپن معاشرہ تھا، وہاں خاصی آزادیاں تھیں، وہاں کی ڈائیورسٹی کو قبول کیا جاتا تھا. لیکن کشمیر کو کنٹرول کرنے، ایک 80 لاکھ یا 1 کروڑ کی آبادی کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ نے پھر جن قوانین کا سہارا لیا، آپ نے جس سٹائل کا سہارا لیا، آپ نے جس فوجی قوت اور دبدبے کا سہارا لیا، آپ نے آزادیوں کو وہاں سلب کرنے کی جو ریہرسل کی، وہ پھر بالآخر آپ کے مراکز تک وہ سوچ پہنچ گئی. آپ نے محض اس سوچ کو ایک محض چھوٹی سی پٹی اور آبادی میں محدود رکھنے کی کوشش کی، لیکن وہ سوچ بالآخر آپ کا مائنڈ سیٹ بن گئی، وہ سوچ بالآخر آپ کی فطرت ثانیہ بن گئی، اور پھر بالآخر وہ پورے بھارت میں پریویل کر گئی، وہ آپ کے پورے سسٹم کے اندر سرائیت کر گئی. پھر یوں آپ اپنی اقلیتوں کو، اپنے علاقوں کو، اپنے خطوں کو، اپنے سر اٹھا کر چلنے کی ادا دکھانے والوں کو آپ پھر کشمیری سمجھنے لگے، اور ایسے علاقوں کو کشمیر سمجھنے لگے. یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے، اور یہ وہ بات ہے کہ کشمیر سے جو مائنڈ سیٹ پیدا ہوا، کشمیر سے جو آپ نے طاقت حاصل کی، کشمیر سے جو آپ نے لوگوں کو دبانے، ان کی ڈائیورسٹی کو ختم کرنے کی جو آپ نے تربیت حاصل کر لی، وہ پھر آپ کی ایک مہارت بن گئی. وہ صرف مہارت ہی نہیں بنی، وہ آپ کا مائنڈ سیٹ بن گیا، وہ آپ کی ذہنیت بن گئی. اور وہ اب آپ اس فارمولے کو ملک کے طول و عرض میں جہاں کوئی عام سی بھی بے چینی پیدا ہوتی ہے، اب آپ اس فارمولے کو لاگو کرتے ہیں. یہاں سے بڑی سے بڑی طاقتوں کی جو کمزوری ہے، وہ اس کے جو اسباب ہوتے ہیں وہ اندر ہی موجود ہوتے ہیں. ہر طاقت کے اندر کمزوری کے اسباب موجود ہوتے ہیں، یہ فطرت کا تقاضا ہے. اور جب کوئی طاقت باہر سے آپ کے لیے کسی دوسری طاقت کے لیے چیلنج نہ بنے، پھر وہ جو کمزوری ہے، پھر جو وہ آپ کی طاقت ہے، وہی آپ کی کمزوری بن کر رہ جاتی ہے. تو اروندھتی رائے کا یہ جملہ بالکل اس پس منظر میں فٹ بیٹھتا ہے کہ کشمیر بھارت کو شکست نہیں دے سکتا، کشمیر بھارت کو ہرا نہیں سکتا، لیکن اس کو کھا سکتا ہے کہ جو طاقت ہے پھر وہ اپنے بوجھ تلے دبتی چلی جاتی ہے. اس اہم اور چونکا دینے والے انٹرویو کے اس چونکا دینے والے جملے کی جہاں تک میں سمجھتا ہوں اس کی فہم اور اس کی تشریح
یہی بنتی ہے، اور یہ ایک نوشتہ دیوار بھی ہے۔ سو اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔